بسم اللہ الرحمن الرحیم. رزق میں برکت کی چار سب سے خوبصورت دعائیں. اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت ڈالے, آپ کے کاروبار میں, آپ کے مال میں برکت ڈالے, آپ کے گھر میں برکت عطا فرمائے, تو یہ چار سب سے خوبصورت دعائیں ہیں رزق میں برکت کی. نمبر ایک, وَرُزُقُنَا وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ, سات مرتبہ پڑھیں. نمبر دو, اللَّهُمَّ إِنِّي أَسْأَلُكَ عِلْمًا نَافِعًا وَرِزْقًا طَيِّبًا وعملا متقبلا, ایک مرتبہ پڑھیں. نمبر تین, اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني, ایک مرتبہ پڑھیں. نمبر چار, اللهم بارك لنا فيه ورزقنا خيرا من, ایک مرتبہ پڑھیں. یہ دعائیں پڑھ لینے کے بعد اللہ تعالیٰ کے آگے ہاتھ اٹھائیں اور گڑ گڑا کر دعا مانگیں. اللہ تعالیٰ آپ کی رزق کی پریشانی کو ختم کر دے گا, آپ کے رزق میں برکت ہوگی, آپ کے کاروبار میں اللہ تعالیٰ برکت عطا کرے گا اور آپ کے مال و جان کی حفاظت فرمائے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے.